شریف آوری بانیان مجلس کا اے فرش ماتم بچھایا ذاکرین و علماء دی پڑھائی میں حقیر دے ٹوٹے پھٹے الفاظ سنائے محمد و اہل بیت محمد وچ اللہ اپنی بارگاہ وچ منظور فرمائے سوائے غم اہل بیت دے دنیا دی ہر تکلیف تو محفوظ رہو صدا خوش رہو زندہ و سلامت رہو
ایک سلوات چاک کے پڑھو خاندان تطہیر. میرے بھائیوں بزرگوں دوستوں عزیزوں, پوری زندگی کدے سٹیج سے آ کے نہیں آخیا جو میں ذاکر ہوں, کیونکہ بشر حسین دا ذاکر نہیں ہو سکتا. باقیدہ امام حسین کو اللہ نے ایدی عظمت بخشی جو حسین دے انبیاء ذاکر ہیں. البتہ جتنے وقت میں جناب کی خدمت کرسا وہ خلوص نال محنت نال نیک نیتی نال کر سکا, تو میں مجلس شروع کرن واسطے یہ عرض پیا کرنا, ہزاروں سال نہر الکما بہتی رہے لیکن ہزاروں سال نہر الکما بہتی رہے لیکن کلیجہ مادر اصغر کا ٹھنڈا ہو پر بچے جی میں نہیں لگتا پتا جی تو رات جاگے ہو. واقعی حسین تو بہت بڑا مظلوم ہے, ہزاروں سال نہر الکما بہتی رہے لیکن کلے جا مادر اصغر کا ٹھنڈا ہو گئی. یہ ہے تصورات کسی کے خیال کے, یہ ہے تصورات کسی کے خیال کے, کروٹ رباب لیتی تھی پہلو سنبھال کے. یہ ہے تصورات کسی کے خیال کے, کروٹ رباب لیتی تھی پہلو سنبھال کے. میں یہ گزارت کرنا ہے, ماں بھاویں سات پتراں دی ہوئے لیکن جھولی والے بڑے پیارے ہوتے. ہمیں جتنے امیر ہومن دھیاں کو بڑا مان ہوندا ہے. اللہ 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 کیا کیا یہ ہے تصورات کسی کے خیال کے, کروٹ رباب لیتی تھی پہلو سنبھال. عبادت نیت ساری رات جاگے لوگوں, میں جناب دے سامنے اس مستور دا نا چاہے جڑی اجڑیے تے 16 سال عمر ہس. مینو دس سکتا ہے کوئی شریف 16 سال کسی